السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے. دوستو خواب میں پانی کی نہر دیکھنا کیسا ہوتا ہے یا نہر سے پانی پینا کیسا ہوتا ہے؟ نہر کا پانی اچھا ہو صاف ستھرا ہو خواب میں دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے؟ یہ اور اس سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا. اخیر میں ہم سے اپنے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا بھی پورا طریقہ بتائیں گے. پہلا خواب ہے پانی کی نہر دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں پانی کی نہر دیکھی ہے تو یہ خواب اچھا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی اچھی اور خوشگوار گزرے گی اور زندگی کے مزے اور لطف اٹھائے گا یہ خواب دیکھنے والا. دوسرا خواب ہے نامعلوم جگہ پر نہر سے پانی پینا. کسی شخص نے خواب دیکھا کہ وہ کسی ایسی اجنبی جگہ ہے جہاں کبھی اس سے پہلے نہیں آیا اور اب وہاں ہے اور وہاں اس نے نہر سے پانی بھی پیا ہے. تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا پانی اس خواب دیکھنے والے نے نامعلوم اور اجنبی جگہ نہر سے پیا ہے اتنا ہی اس کو فائدہ ہوگا, یعنی اس کا مالی اعتبار سے فائدہ ہوگا, مالی اعتبار سے ہی ترقی اور بڑھوتری کا ذریعہ بنے گا. تیسرا خواب ہے نہر کا پانی تلخ یا کڑوا پینا. کسی شخص نے دیکھا کہ نہر سے اس نے پانی پیا لیکن وہ تلخ تھا کڑوا تھا, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی پریشانیوں اور مشکلوں سے بھری ہوگی. اس لیے اس خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے, اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے اور توبہ کرے اپنے گناہوں سے. اگر نماز نہیں پڑھتا, فرض درجے کی عبادتیں نہیں کرتا تو ان کو کرے. جب یہ کام کرے گا تو انشاءاللہ ان کی برکت سے پھر یہ اس خواب کے شر سے محفوظ رہے گا. چوتھا خواب ہے نہر میں گدلا گندا پانی دیکھنا. کسی شخص نے دیکھا کہ نہر میں پانی ہے, پانی بہہ رہا ہے, چل رہا ہے لیکن پانی صاف نہیں ہے, گدلا ہے, گندا ہے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کاروبار میں, معیشت میں, تجارت میں نقصان اٹھانا پڑے گا, یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے. پانچواں خواب ہے صاف ستھرا نہر میں بیٹھنا. صاف ستھرا پانی بہہ رہا ہے نہر میں اور وہ اس میں بیٹھا ہے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اگر پریشان ہے تو پریشانیوں سے نجات پائے گا اور اگر بیمار ہے تو بیماری سے صحت پائے گا, اور اگر خواب دیکھنے والا قرض دار ہے تو انشاءاللہ جلدی اس سے کے ذمے جو قرض کا بوجھ ہے وہ اتر جائے گا, اور اگر خواب دیکھنے والا کہیں سفر پر گیا ہوا ہے تو پھر عافیت اور سکون کے ساتھ اپنے گھر اور وطن واپس آ جائے گا. چھٹا خواب ہے نہر چلتی ہوئی نہر میں صاف ستھرا پانی دیکھنا. نہر چل رہی ہے, پانی بہہ رہا ہے اور پانی اس کا صاف ستھرا ہے نہر کا, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کام اور کاروبار نظر بس سے محفوظ رہے گا, یعنی اس کا کام کاج, معیشت, تجارت, بزنس خوب پھلے پھولے گا اور یہ عافیت کی خوشگوار زندگی گزارے گا. دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں نہر اور نہر کے پانی سے متعلق چھ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, دوستوں سے شیئر کیجئے, اور آپ اگر اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری یہ ویڈیو ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے. چینل کے سرچ بار میں جائیں اور وہاں لکھیں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں. آپ کی اسکرین پر ایک ویڈیو شو ہوگا, اس میں پورا پروسیس ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا بیان کیا ہے. آپ اس کو فالو کیجئے, انشاءاللہ جب آپ اس کو فالو کرتے ہوئے ہمیں اپنا خواب لکھیں گے تو پھر فرائیڈے میں ہم ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے. دعاؤں کی درخواست ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.